बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम तफसीर इब्न कसीर ज़ियाउल कुरान को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। सूरह बकरा आयत नंबर 186 186। व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी करीबुन उजीबु दावतद्दाई इज़ा दआनी फलयस्तजीबू ली वलयुमिनु बी लअल्लहुम यरशुदून। तर्जुमा। और जब पूछें आपसे ए मेरे हबीब, मेरे बंदे मेरे मुतल्लिक, तो उन्हें बताओ मैं उनके बिल्कुल नज़दीक हूँ, कबूल करता हूँ दुआ करने वाले की जब वो दुआ मांगता है मुझसे। बस उन्हें चाहिए कि मेरा हुक्म माने और ईमान लाएं मुझ पर, ताकि वो कहीं हिदायत पा जाएं। तफसीर। बाइज़ा सअलका इबादी, एक अराबी ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हमारा रब करीब है कि उसके साथ सरगोशी करें या दूर है कि उसको बुलंद आवाज़ से पुकारें? ये सुनकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो गए तो अल्लाह ताला ने ये आयत करीमा नाज़िल फरमाई। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि हमारा रब कहाँ है, तो अल्लाह ताला ने ये आयत करीमा नाज़िल फरमाई। हज़रत अता रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि जब ये आयत करीमा वकाला रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम सूरह अल मोमिन, तर्जुमा, और तुम्हारे रब ने फरमाया मुझे पुकारो मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूँगा, नाजिल हुई तो सहाबा किराम कहने लगे काश कि हमें मालूम हो जाए कि हम अपने रब को किस वक़्त पुकारें। तो ये आयत करीमा नाजिल हुई। हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि हम एक ग़ज़वा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मैयत में थे। हम जब भी किसी टीले पर चढ़ते या किसी वादी में उतरते तो बुलंद आवाज़ से तकबीरें कहने लगते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे करीब हुए और फरमाया, ए लोगो, अपनी जानों पर रहम करो, तुम किसी बहरे या गैर मौजूद रब को नहीं पुकार रहे, बल्कि तुम तो समी व बसीर रब को पुकार रहे हो, वो तो तुम्हारी सवारियों की गर्दनों से भी ज़्यादा करीब है। ए अब्दुल्ला बिन कैस, क्या तुम्हें जन्नत के ख़जानों में से एक ख़जाना अता न कर दूँ? फरमाया ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अज़ीम। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं अपने बंदे के साथ वही बर्ताव करता हूँ जैसा कि वो मेरे मुतल्लिक ख्याल करता है, और जब वो मुझे पुकारे तो मैं उसके साथ होता हूँ। हज़रत अबू हुरैरा की रिवायत में ये अल्फाज हैं कि जब मेरा बंदा मुझे याद करता है और ज़िक्र से उसके होंठ हिलते हैं तो मैं उसके करीब होता हूँ। यही मफ़हूम बैना उन दो आयात में भी पाया जाता है। इन्नल्लाहा मअल्लज़ीना तक़ौ वल्लज़ीना हुम मुहसिनून, सूरह नहल। तर्जुमा, यकीनन अल्लाह ताला उनके साथ है जो उससे डरते हैं और जो नेक कामों में सरगर्म रहते हैं। इन्ननी मआकुमा अस्मा व आरा, सूरह ताहा। तर्जुमा, मैं यकीनन तुम्हारे साथ हूँ, हर बात सुन रहा हूँ, हर चीज़ देख रहा हूँ। इस आयत करीमा का ये मफ़हूम है कि वो किसी की दुआ को रद्द नहीं करता और ना ही कोई चीज़ उसे मशगूल कर सकती है। वो अपने बंदे की दुआ को बखूबी सुनता है। इसमें दुआ करने की तरगीब भी है। उसकी बारगाह में कोई दुआ रायगा नहीं जाती। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु अन्हु हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि अल्लाह ताला को इस बात से हया आती है कि उसका बंदा उसकी बारगाह में अपने हाथों को फैलाए और उसको वो हाली हाथ लौटा दे। हज़रत अबू सईद फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब भी कोई मुसलमान अल्लाह की बारगाह में दुआ करता है, अगर उसमें कोई गुनाह वाली बात और कता रहमी न हो तो अल्लाह ताला तीन चीज़ों में से एक ज़रूर अता फरमाता है। या तो उसकी दुआ उसी वक़्त कबूल हो जाती है, या वो दुआ आखिरत के लिए ज़ख़ीरा कर ली जाती है, या उसकी वजह से किसी मुसीबत को दूर कर दिया जाता है। ये सुनकर सहाबा किराम ने अर्ज़ की, फिर तो हम बकसरत दुआ करेंगे। तो आपने फरमाया कि अल्लाह के ख़जाने भी कसीर हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन साबित से मरवी दूसरी रिवायत का भी यही मफ़हूम है। हज़रत अबू हुरैरा से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारी दुआ उस वक़्त कबूल होती रहती है जब तक तुम जल्दी ना करो। और जल्दी से मुराद ये है कि तुम में से कोई कहे कि मैंने कई दफ़ा दुआ मांगी है, कबूल नहीं होती। हज़रत अबू हुरैरा से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बंदे की दुआ कबूल की जाती है जब तक वो गुनाह या कता रहमी की दुआ ना मांगे और जल्दी ना करे। अर्ज़ की गई, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जल्दी से क्या मुराद है? फरमाया, बंदा ये कहे कि मैंने बारहा दुआ मांगी है, वो कबूल ही नहीं होती, और वो इस तरह अफसोस करते हुए दुआ करना ही छोड़ दे। हज़रत आयशा फरमाती हैं, बंदा मोमिन जबकि दुआ मांगता है तो वो हरीम कुद्स की तरफ प्रवास करती है।
پھر یہ دعا یا تو قبول کر لی جاتی ہے یا آخرت کے لیے ذخیرہ کر لی جاتی ہے۔ یہ اس وقت ہے جب وہ جلدی نہ کرے اور مایوس نہ ہو۔ حضرت عروہ نے عرض کی، اس جلدی اور مایوسی سے کیا مراد ہے؟ فرمایا، اس سے مراد یہ ہے کہ بندہ کہے کہ میں نے اس کی بارگاہ میں سوال کیا تھا، کچھ عطا ہی نہیں ہوا، دعا کی تھی، قبول نہیں ہوئی۔ اسی قسم کا قول حضرت سعید بن مسیب سے بھی مروی ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دل برتنوں کی مانند ہوتے ہیں، ان میں سے بعض اپنے اندر زیادہ چیز محفوظ کر لیتے ہیں۔ اے لوگو، جب تم اللہ کی بارگاہ میں سوال کرو تو اس کی قبولیت پر یقین رکھتے ہوئے کرو۔ جب بندہ غافل دل کے ساتھ دعا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے قبول نہیں کرتا۔ حضرت نافع بن ماد یکرب فرماتے ہیں کہ میں نے اور سیدہ عائشہ صدیقہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس آیت کریمہ اجیب دعوت الداعی اذا دعانی کے متعلق پوچھا تو آپ نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی، اے پروردگار، عائشہ کے سوال کا کیا جواب ہے؟ تو حضرت جبرائیل نازل ہوئے اور عرض کی، اللہ تعالیٰ آپ کو سلام کہتا ہے اور فرماتا ہے کہ میرا نیک بندہ جب پاکیزہ دل اور خلوص نیت سے دعا کرتا ہے اور میری بارگاہ میں کہتا ہے یا رب، تو میں اس کے جواب میں لبیک کہتا ہوں اور اس کی دعا کو قبول کرتا ہوں۔ حضرت جابر بن عبداللہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ آیت کریمہ پڑھی وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي، پھر فرمایا، آیا اللہ تو نے دعا کرنے کا حکم دیا ہے اور اس کی قبولیت کو اپنے ذمے کر لیا ہے۔ اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک فرد احد صمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد واشہد ان وعدک حقا ولقاؤک حق والساعۃ آتیۃ لا ریب فیہا وانت تبعث من فی القبور۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اے ابن آدم، ایک بات خالص تیرے لیے ہے اور ایک خالص میرے لیے، اور ایک میرے اور تیرے درمیان مشترک ہے، اور وہ بات جو میرے لیے ہے وہ یہ ہے کہ تو میری عبادت کرے اور میرے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے، اور تیرے لیے یہ ہے کہ تو جو کوئی عمل کرے گا میں اس کا پورا پورا اجر عطا کروں گا۔ اور میرے اور تیرے درمیان مشترک بات یہ ہے کہ تیری طرف سے دعا ہو اور میری طرف سے قبولیت۔ روزے کے احکام کے درمیان اس دعا والی آیت کریمہ کا ذکر کرنے کی حکمت سحری اور افطار کے وقت دعا کی رغبت دلانا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، افطار کے وقت روزہ دار کی دعا مقام اجابت میں ہوتی ہے۔ تو حضرت عبداللہ بن عمر افطار کے وقت اپنے اہل و عیال کو اکٹھا کر کے دعا فرمایا کرتے تھے۔ آپ سے یہ بھی مروی ہے کہ افطار کے وقت روزہ دار کی دعا رد نہیں ہوتی۔ آپ افطار کے وقت یہ دعا فرماتے، اے اللہ، میں تیری اس رحمت کے وسیلے سے تیری بارگاہ میں سوال کرتا ہوں جو ہر چیز سے وسیع ہے کہ تو مجھے معاف فرما دے۔ حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 3 اشخاص کی دعا رد نہیں ہوتی، عادل بادشاہ، روزہ دار کی افطاری کے وقت، مظلوم۔ اللہ تعالیٰ مظلوم کی دعا کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیتا ہے اور ارشاد فرماتا ہے کہ مجھے میری عزت کی قسم میں تیری دعا ضرور قبول کروں گا، خواہ بدیر صحیح۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 187 187۔ احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الی نسائکم ہن لباس لکم وانتم لباس لہن علم اللہ انکم کنتم تختنون انفسکم فتاب علیکم وعفی عنکم فالآن باشروہن وابتغوا ما کتب اللہ لکم وکلوا واشربوا حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر ثم اتموا الصیام الی اللیل ولا تباشرہن وانتم عاکفون فی المساجد تلک حدود اللہ فلا تقربوها کذالک یبین اللہ آیاتہ للناس لعلہم یتقون۔ ترجمہ، حلال کر دیا گیا ہے تمہارے لیے رمضان کی راتوں میں اپنی عورتوں کے پاس جانا، وہ تمہارے لیے پردہ زینت و آرام ہیں اور تم ان کے لیے پردہ زینت و آرام ہو۔ جانتا ہے اللہ تعالیٰ کہ تم خیانت کیا کرتے تھے اپنے پاس سے، بس اس نے نظر کرم فرمائی تم پر اور معاف کر دیا تمہیں، سو اب تم ان سے ملو ملاؤ اور طلب کرو جو قسمت میں لکھ دیا ہے اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے، اور کھاؤ اور پیو یہاں تک کہ ظاہر ہو جائے تمہارے لیے سفید ڈور اور سیاہ ڈورے سے صبح کے وقت، پھر پورا کرو روزے کو رات تک اور نامباشرت کرو ان سے جبکہ تم اعتکاف بیٹھے ہو مسجدوں میں۔ یہ اللہ کی حدیں ہیں، ان کو توڑنے کے قریب بھی نہ جانا،
इसी तरह बयान फरमाता है अल्लाह ताला अपनी आयतें लोगों के लिए ताकि वो तकवा इख्तियार कर लें। तफसीर उहिल्ल लकुम लैलतस्सियाम। इब्तदाई इस्लाम में रोज़ादार के लिए नमाज इशा तक खाने पीने और जमा की इजाज़त थी। इसी तरह अगर कोई नमाज इशा से पहले सो गया, अगरचे वह नमाज से पहले बेदार भी हो गया, उसे अब खाने पीने की इजाज़त न थी। सहाबा कराम को उसमें मुशक्क़त और मुश्किल का सामना करना पड़ता था, इसलिए अल्लाह ताला ने इन आयात में तुलुए फजर तक खाने पीने और जमा की इजाज़त दे दी। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु और बहुत से दूसरे मुफस्सिरीन फरमाते हैं, यहाँ रफ़ासुन से मुराद जमा है। हुन्ना लिबासुल लकुम। हज़रात इब्न अब्बास, मुजाहिद, सईद बिन जुबैर, हसन बसरी, कतादा, सदी और मकातिल बिन हयान फरमाते हैं, लिबास से मुराद ये है कि ये औरतें तुम्हारे लिए सुकून का बायस हैं और तुम उनके लिए। हज़रत रबी बिन अंस फरमाते हैं, यहाँ से लिबास से मुराद लहाफ है। मकसद ये है कि मर्द और औरत के दरमियान इंतहाई कुर्ब होता है, उनको एक दूसरे के साथ लेटने की इजाज़त है, इसलिए मुनासिब था कि उनको रमज़ान की रातों में जमा की रुख्सत दे दी जाती ताकि वो मुशक्क़त और तकलीफ़ से बच जाएं और गुनाह के इर्तिकाब से भी महफूज रहें। इस आयत की शान नज़ूल का बयान हज़रत मुआज़ की तवील हदीस में गुजर चुका है। हज़रत बरा बिन आज़िब फरमाते हैं कि सहाबा कराम में से अगर कोई रोज़ा इफ्तार करने से पहले सो जाता और इफ्तार के बाद बेदार होता, तब उसे पूरी रात खाने पीने की इजाज़त न थी। हज़रत कैस बिन सरमा अंसारी रोज़े से थे, सारा दिन अपने खेतों में काम करते रहे। इफ्तार के वक्त घर आए, बीवी से पूछा, क्या खाने पीने की कोई चीज़ है? उन्होंने कहा कि घर में तो कोई चीज़ नहीं है, लेकिन मैं जाती हूँ और आपके लिए खाने की कोई चीज़ तलाश कर लाती हूँ। ये कहकर वो चली गईं। इसी असना में उन पर नींद का गलबा हो गया और वो सो गए। जब खाना लेकर वापस आईं तो उन्हें सोया हुआ देखकर बहुत अफसुर्दा हुई। दूसरे दिन दोपहर के वक्त भूख की ताब न लाकर बेहोश हो गए। जब इसका जिक्र हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में किया गया तो ये आयत करीमा नाजिल हुई। उस वक्त सहाबा कराम बहुत खुश हुए और दूसरी रिवायत में ये अल्फाज हैं कि सहाबा कराम पूरा रमज़ान अपनी औरतों से सोहबत नहीं करते थे, लेकिन उनमें बाज़ अपने आप पर काबू नहीं रख सकते थे, इसलिए अल्लाह ताला ने ये आयत करीमा नाजिल फरमाई। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास फरमाते हैं कि माह रमज़ान में जब सहाबा कराम इशा की नमाज़ पढ़ लेते तो उन पर औरतें और खाना पीना आइंदा रात तक हराम हो जाता। बाद सहाबा कराम नमाज इशा के बाद खाने पीने और अपनी औरतों के साथ जमा करने के मुर्तकिब हुए। उनमें हज़रत उमर भी शामिल थे। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में शिकायत की तो अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई। एक रिवायत में है कि हज़रत उमर रमज़ान शरीफ में सोने के बाद बेदार हुए और अपनी ज़ौजा के साथ सोहबत की, फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और उसकी शिकायत की। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे लिए ऐसा करना मुनासिब नहीं था। उस पर अल्लाह ताला ने ये आयत करीमा नाजिल फरमाई कि अब तुम्हारे लिए खाना पीना और जमा करना जायज़ है। बस ये औरतें तुम्हारे लिए पर्दा, जीनत और आराम हैं और तुम उनके लिए। अल्लाह ताला जानता है कि तुम अपने आप से ख़यानत किया करते थे, यानी ईशा के बाद खा पी लेते थे और जमा करते थे। अब अल्लाह ताला ने तुम पर नज़र करम फरमाई और तुम्हें माफ़ कर दिया। अब तुम अपनी बीवियों के साथ मुबाशरत करो और जो कुछ अल्लाह ताला ने तुम्हारी किस्मत में लिखा है, यानी औलाद, उसे तलब करो और खाओ पियो, यहाँ तक कि ज़ाहिर हो जाए तुम्हारे लिए सफ़ेद डोरा स्याह डोरे से सुबह के वक्त। फिर रात तक रोज़े को पूरा करो। ये अल्लाह ताला की रहमत और उसके उफ़ू व दरगुजर का एक नमूना है। एक रिवायत में ये भी अल्फाज हैं कि हज़रत उमर अपने घर तशरीफ़ लाए। उनकी ज़ौजा लेटी हुई थी। उन्होंने उनके साथ सोहबत का इरादा किया तो उन्होंने बताया कि मैं तो पहले सो गई थी, लेकिन आपने फरमाया कि तुम नहीं सोई थी, और फिर उनके साथ मुबाशरत की। और यही वाक़या हज़रत काब बिन मालिक को भी पेश आया। उस पर यह आयत करीमा नाजिल हुई। हज़रत अबू हुरैरा, इब्ने अब्बास और अनस फरमाते हैं कि वब्तगू मा कतबल्लाहु लकुम से मुराद औलाद है, और हज़रत अब्दुर्रहमान बिन ज़ैद फरमाते हैं कि इससे मुराद जमा है। और एक दूसरी रिवायत में हज़रत इब्ने अब्बास से मरवी है कि इससे मुराद लैलतुल क़द्र है। हज़रत कतादा फरमाते हैं इससे मुराद वो रुख्सत है जो अल्लाह ताला ने तुम्हें अता फरमाई है। इब्न जरीर फरमाते हैं यह आयत करीमा अपने अमूम पर है, यानी उनमें से कोई चीज़ भी मुराद ली जा सकती है। कुलू वशरबू जमा की इजाज़त के बाद यहाँ अल्लाह ताला ने रोज़ादार को तमाम रात खाने पीने की इजाज़त फरमाई है, यहाँ तक कि रात की स्याही ख़त्म होने के बाद फजर तलू हो जाए। यहाँ रात को स्याह डोरे और सुबह को सफ़ेद डोरे से ताबीर किया गया है। मिनल फज्र के लफ्ज़ से उनके अबहाम को दूर किया गया है। हज़रत सहल बिन साद फरमाते हैं कि जब यह आयत करीमा नाजिल हुई तो इब्तिदा मिनल फज्र के अल्फाज नाजिल नहीं हुए थे। बाद सहाबा किराम अपनी टांग में सफ़ेद और स्याह धागा बांध लेते और उनको बार बार देखते रहते।
یہاں تک کہ وہ ان پر واضح ہو جاتے۔ پھر اس کے بعد من الفجر کے الفاظ نازل ہوئے تو انہیں معلوم ہوا کہ یہاں سفید اور سیاہ دھاگے سے مراد رات اور دن ہیں۔ حضرت عدی بن حاتم فرماتے ہیں کہ جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو میں نے سیاہ اور سفید 2 دھاگے لیے اور ان کو اپنے سرانے کے نیچے رکھ دیا اور انہیں بار بار دیکھتا رہتا، حتیٰ کہ جب سفید اور سیاہ کی تمیز ختم ہو گئی تو میں نے روزہ بند کر دیا۔ صبح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر یہ صورتحال بیان کی تو آپ نے فرمایا، تمہارا تکیہ تو بڑا لمبا چوڑا ہے، یہاں ان دھاگوں سے مراد دن رات ہیں۔ آپ کے اس ارشاد کا مفہوم یہ ہے کہ سیاہ اور سفید سے مراد دن اور رات ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ سرحانہ مشرق و مغرب ہے جس میں یہ دونوں دھاگے سما گئے۔ بعض روایات میں یہ الفاظ آئے ہیں، اِنَّا کا لا عریض الکفائی۔ بعض نے اس کا معنی یہ بیان کیا ہے کہ تو کن ذہن ہے، لیکن یہ معنی صحیح نہیں ہے، بلکہ اس کا معنی یہ ہے کہ جب تکیہ اتنا چوڑا ہے تو گردن بھی چوڑی ہوگی۔ چونکہ اس آیت کریمہ میں طلوع فجر تک کھانے پینے کی اجازت دی گئی ہے، اس لیے اس میں سحری کے مستحب ہونے کی بھی دلیل ہے۔ چونکہ یہ رخصت ہے اور رخصت پر عمل کرنا پسندیدہ ہوتا ہے، اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ارشادات عالیہ میں سحری کھانے پر برانگیختہ کیا۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سحری کھایا کرو، اس میں برکت ہے۔ حضرت عمرو بن عاص روایت کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہمارے اور اہل کتاب کے روزوں کے درمیان فرق سحری ہے۔ حضرت ابو سعید خدری روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سحری کا کھانا برکت ہے، اس کو نہ چھوڑو، اور اگر کچھ نہ ملے تو پانی کا گھونٹ ہی پی لو، اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے سحری کرنے والوں پر رحمت بھیجتے ہیں۔ سحری کو طلوع فجر تک مؤخر کرنا مستحب ہے۔ حضرت انس حضرت زید بن ثابت سے روایت کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سحری کھائی اور پھر نماز کے لیے کھڑے ہو گئے۔ حضرت انس نے حضرت زید سے پوچھا کہ اذان اور سحری کے درمیان کتنا وقفہ تھا؟ فرمایا تقریباً 50 آیات کا۔ حضرت ابو ذر روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت بھلائی پر رہے گی جب تک وہ افطار میں جلدی اور سحری میں تاخیر کرتی رہے گی، اور ایک روایت میں آپ نے سحری کو بابرکت کھانا قرار دیا ہے۔ حضرت خذیفہ روایت کرتے ہیں کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سحری کھائی، ایسے معلوم ہوتا تھا کہ دن چڑھ گیا ہے لیکن سورج ابھی طلوع نہیں ہوا، لیکن اس حدیث کے راوی عاصم بن ابی نجود منفرد ہیں۔ دن چڑھنے سے مراد یہ تھا کہ دن چڑھنے کے قریب تھا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ سورہ الاطلاق، جب وہ اپنی میعاد کے قریب پہنچ جائیں، یعنی عدت ختم ہونے کے قریب، تو انہیں بھلائی کے ساتھ روک لو یا بھلائی کے ساتھ انہیں جدا کر دو۔ اس حدیث کو بھی اسی معنی پر محمول کیا جائے گا کہ وہ سحری کھا رہے تھے اور انہیں طلوع فجر کا یقین نہیں تھا، حتیٰ کہ بعض کو طلوع فجر کا گمان ہونے لگا اور بعض کے نزدیک فجر طلوع نہیں ہوئی۔ اکثر صحابہ کرام اور تابعین سے یہی معمول مروی ہے کہ وہ طلوع فجر کے قریب تک سحری تناول کرتے رہتے۔ ہم نے ان تمام روایات کی اسناد اپنی مستقل کتاب الصیام میں ذکر کر دی ہیں۔ ابن جریر نے بعض لوگوں سے یہ بھی نقل کیا ہے کہ سورج کے طلوع ہونے تک کھانا پینا جائز ہے، جس طرح سورج کے غروب ہوتے ہی کھانا پینا جائز ہے، لیکن کسی اہل علم نے اس قول کو قبول نہیں کیا کیونکہ یہ نص قرآن کے مخالف ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ فجر سے پہلے کھا پی سکتے ہو۔ اسی طرح حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہیں بلال کی اذان سحری کھانے سے روک نہ دے، کیونکہ وہ رات کے وقت تہجد کے لیے اذان دیتے ہیں، اس لیے تم سحری میں مشغول رہا کرو یہاں تک کہ ابن مکتوم رضی اللہ عنہ کی اذان سنو، کیونکہ وہ طلوع فجر کے بعد اذان دیتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ فجر وہ روشنی نہیں جو افق میں طولن پھیلتی ہے، بلکہ وہ سرخ روشنی ہے جو ارزن پھیلتی ہے۔ ترمذی کے یہ الفاظ ہیں، کھاؤ پیو، بلندی کی طرف پھیلنے والی روشنی تمہیں نہ روکے، کھاتے پیتے رہا کرو یہاں تک کہ سرخ روشنی ظاہر ہو جائے۔ ایک روایت میں ارشاد فرمایا کہ بلال کی اذان اور یہ سفیدی تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے یہاں تک فجر طلوع ہو جائے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بلال کی اذان تمہیں سحری سے نہ روکے، بلال رات کو اذان دیتے ہیں تاکہ سونے والے بیدار ہو جائیں اور تہجد کی نماز پڑھنے والے گھروں کو لوٹ جائیں۔ پھر آپ نے ہاتھ کے اشارے سے بیان فرمایا کہ فجر طولن سفیدی نہیں بلکہ ارزن سفیدی ہے، اور دوسری روایت میں ارشاد فرمایا فجر دو ہیں، ایک وہ جو بھیڑیے کی دم کی مانند ہوتی ہے، یہ کسی چیز کو حرام نہیں کرتی، دوسری وہ جو افق میں ارزن پھیلتی ہے، یہ نماز کو حلال اور سحری کو حرام کر دیتی ہے۔ یہ حدیث مرسل ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں فجر کی دو قسمیں ہیں،
وہ سفیدی جو آسمان پر بلندی کی طرف بڑھتی ہے، یہ کسی چیز کو حرام اور حلال نہیں کرتی۔ دوسری وہ فجر جو پہاڑ کی چوٹیوں پر چمکتی ہے، یہ کھانے پینے کو حرام کرتی ہے۔ حضرت عطا سے بھی یہی قول مروی ہے کہ پہلی فجر سے کھانا پینا حرام نہیں ہوتا، اور نہ ہی اس سے تہجد کی نماز کا وقت ختم ہوتا ہے، اور نہ ہی اس سے حج فوت ہوتا ہے۔ لیکن وہ فجر جو پہاڑ کی چوٹی پر پھیلتی ہے، اس سے روزہ دار کے لیے کھانا پینا حرام ہو جاتا ہے۔ مسئلہ: چونکہ اللہ تعالیٰ نے روزہ دار کے لیے جمع اور کھانے پینے کا آخری وقت صبح صادق مقرر کیا ہے، اس لیے اس سے اس مسئلے پر استدلال کیا جا سکتا ہے کہ جو شخص صبح جنابت کی حالت میں اٹھا اور پھر وضو کر لیا تو وہ اپنا روزہ مکمل کر سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں۔ ائمہ اربعہ اور جمہور علماء خلف و سلف کا یہی مذہب ہے، کیونکہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا اور حضرت ام سلمہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو صحبت کرتے اور صبح جنابت کی حالت میں بیدار ہوتے اور پھر غسل فرما کر روزے کو مکمل فرماتے۔ حضرت ام سلمہ کی روایت میں ہے کہ آپ نہ افطار کرتے اور نہ قضا کرتے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ ایک شخص نے عرض کی، یا رسول اللہ، اگر جنابت کی حالت میں نماز فجر کا وقت ہو جائے تو کیا اس صورت میں اپنا روزہ مکمل کر سکتا ہوں؟ آپ نے فرمایا، ہاں، مجھے بھی جب ایسی صورتحال پیش آتی ہے تو میں روزہ رکھ لیتا ہوں۔ اس شخص نے عرض کی، یا رسول اللہ، ہم آپ کی مثل نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو پہلے ہی گناہوں سے اپنی عصمت میں رکھا ہے اور بعد میں بھی اپنی حفاظت میں رکھے گا۔ آپ نے ارشاد فرمایا، قسم بخدا میں تم میں سے سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوں، جن چیزوں سے بچنا چاہیے ان کو زیادہ جاننے والا ہوں۔ یہاں تک حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب صبح کی اذان ہو جائے تم میں سے کوئی حالت جنابت میں ہو تو اس دن روزہ نہ رکھے۔ یہ حدیث سند کے اعتبار سے اعلیٰ پایہ کی ہے اور شیخین کی شرط کے مطابق ہے۔ یہی حدیث صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حضرت ابو ہریرہ فضل بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں۔ سنن نسائی میں یہ حدیث حضرت ابو ہریرہ، حضرت اسامہ بن زید اور فضل بن عباس سے روایت کرتے ہیں، لیکن انہوں نے اس حدیث کو مرفوع نہیں کہا، اس لیے بعض علماء نے اس حدیث کی یہ علت بیان کی ہے کہ یہ مرفوع نہیں، اور بعض نے اسی حدیث سے استدلال کرتے ہوئے فرمایا کہ مذکورہ بالا صورت میں آدمی کا روزہ نہیں ہوگا، اور یہ حضرات ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، سالم، عطا، ہشام بن عروہ، حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ سے منقول ہے۔ بعض حضرات فرماتے ہیں کہ اگر کسی شخص پر جنابت کی حالت میں سوئے ہوئے فجر طلوع ہو گئی تو اس کا روزہ صحیح ہو جائے گا، جیسا کہ حضرت عائشہ اور ام سلمہ رضی اللہ عنہا سے مروی حدیث گزر چکی ہے۔ اور اگر اس نے عمدن غسل نہ کیا اور صبح ہو گئی تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث کے مطابق اس کا روزہ نہیں ہوگا۔ یہ حضرت عروہ، طاؤس اور حضرت حسن سے مروی ہے۔ بعض نے فرض اور نفل روزے میں فرق کیا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ اگر فرض روزہ ہو تو اسے پورا کرے اور پھر قضا کرے، اور اگر روزہ نفلی ہو تو پھر کوئی حرج نہیں۔ یہ حضرت ابراہیم نخعی رضی اللہ عنہ سے منقول ہے، اور حضرت حسن بصری سے بھی ایک روایت یہی ہے۔ بعض علماء فرماتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی حدیث حضرت عائشہ اور ام سلمہ رضی اللہ عنہم سے مروی حدیث سے منسوخ ہے، لیکن یہاں کوئی تاریخ معلوم نہیں جس سے نسخ کا دعویٰ کیا جا سکے۔ ابن حزم نے اس آیت کریمہ کے ساتھ حدیث کے منسوخ ہونے کا دعویٰ کیا، لیکن یہ دعویٰ بھی بعید ہے، کیونکہ اس آیت کریمہ کے حدیث پاک کے بعد نازل ہونے کی کوئی تصریح نہیں، بلکہ بظاہر یہ حدیث آیت کریمہ کے نازل ہونے کے بعد کی لگتی ہے۔ بعض علماء نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث کو نفی کمال پر محمول کیا ہے، یعنی اس شخص کا روزہ کامل نہیں، کیونکہ حضرت عائشہ اور ام سلمہ کی حدیث روزے کے جواز پر دلالت کرتی ہے۔ یہی مسلک سب سے اچھا اور جامع ہے۔ ثم اتم الصیام الی اللیل، یہ حکم اس بات کا مقتضی ہے کہ سورج غروب ہوتے ہی روزہ افطار کر لینا چاہیے، جیسا کہ امیر المومنین عمر بن خطاب سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب رات ادھر سے آ جائے اور دن ادھر سے چلا جائے تو روزہ دار اپنا روزہ افطار کر لے۔ حضرت سہل بن سعد روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگ جب تک افطار میں جلدی کرتے رہیں گے خیر پر رہیں گے۔ حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، میرے بندوں میں مجھ سے زیادہ محبوب وہ بندہ ہے جو افطار میں جلدی کرے۔ بشیر بن خصاصیہ کی زوجہ لیلہ فرماتی ہیں، میں نے 2 دن کا مسلسل روزہ رکھنے کا ارادہ کیا تو میرے خامند نے مجھے منع کر دیا اور کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے، اور فرمایا کہ اس طرح نصارہ کرتے ہیں، تم اسی طرح روزہ رکھو جس طرح اللہ نے تمہیں حکم دیا ہے، یعنی رات تک روزہ مکمل کرو اور جب سورج غروب ہو جائے تو افطار کرو۔ اسی لیے صحیح احادیث میں صوم و سال سے منع کیا گیا ہے، صوم وصال سے منع کیا گیا ہے۔ صوم وصال کا معنی یہ ہے کہ ایک دن روزہ رکھے اور پھر اسے افطار کیے بغیر ہی دوسرے دن کا روزہ اس کے ساتھ ملا لے۔
حضرت ابو हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सोम विसाल न रखो। सहाबा किराम ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह आप भी तो सोम विसाल रखते हैं। आपने फरमाया, मैं तुम्हारे जैसा नहीं हूँ, मैं उस हाल में रात गुजारता हूँ कि मेरा रब मुझे खिलाता और पिलाता है। लेकिन बाज़ लोग सोम विसाल से बाज ना आए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलसल 2 दिन और 2 रात का रोज़ा रखा। जब चाँद नजर आ गया तो आपने फरमाया, अगर चाँद न निकलता तो मैं यूं ही सोम विसाल जारी रखता। गोया कि आपने अपनी नाराज़गी का इजहार फरमाया। इमाम बुखारी और मुस्लिम ने इस हदीस को इमाम ज़ुहरी से रिवायत किया है। हज़रत आयशा रिवायत फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम पर करम फरमाते हुए उन्हें सोम विसाल से मना फरमा दिया। उन्होंने अर्ज़ किया कि आप भी तो सोम विसाल रखते हैं। आपने फरमाया, मैं तुम्हारी मिसल नहीं हूँ, मेरा रब मुझे खिलाता और पिलाता है। इससे साबित हुआ कि सोम विसाल हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खसाइस में शामिल है। आप उसकी ताकत रखते थे और अल्लाह ताला की गैबी मदद आपके शामिल हाल थी। इस हदीस में जो आपने इरशाद फरमाया कि मेरा रब मुझे खिलाता और पिलाता है, इससे मुराद हकीकी खाना पीना नहीं है, क्योंकि अगर ये मुराद दिया जाए तो सोम विसाल कैसे होगा, बल्कि इससे रूहानी कुव्वत मुराद है। जैसा कि किसी शायर ने कहा है, वो तेरी याद में इतनी मगन हो जाती है कि तेरे मुतल्लिक गुफ्तगू उसे खाने पीने और ज़ादे राह से गाफिल कर देती है। मगर जो शख्स सूरज गुरूब होने के बाद सहरी के वक्त तक रोज़ा अफ्तार न करे, उसके लिए जायज़ है, जैसा कि अबू सईद खिदरी रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सोम विसाल न रखा करो, लेकिन अगर तुम में से कोई सोम विसाल का इरादा करे तो सहरी कर सकता है। सहाबा किराम ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह आप भी तो सोम विसाल रखते हैं। आपने फरमाया, मैं तुम्हारी मिसल नहीं हूँ, जब मैं रात गुजारता हूँ तो खिलाने वाला मुझे खिलाता और पिलाने वाला मुझे पिलाता है। हातिब बिन नबी बल्ता रज़ी अल्लाह अन्हु की लौंडी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से गुजरी। आप सहरी खा रहे थे, आपने उसे सहरी की दावत दी। उसने जवाब दिया, मैं रोज़े से हूँ। आपने दरियाफ्त किया, तुम कैसा रोज़ा रखती हो? फिर आपने फरमाया कि आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह एक सहरी से दूसरी सहरी तक का सोम विसाल क्यों नहीं रखती? इब्न जरीर रज़ी अल्लाह अन्हु ने हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु और कई दूसरे सल्फ़ सालिहीन के बारे में बयान किया है जो कई दिन का मुसलसल रोज़ा रखते थे, और कहा है कि ये रोज़ा वो इबादत के तौर पर नहीं रखा करते थे, बल्कि अपने नफ्सों की रियादत के तौर पर रखा करते थे। और ये भी एहतमाल है कि उन्होंने ये समझा हो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सोम विसाल से मना फरमाना मुशक्क़त और मेहरबानी के तौर पर था, जैसा कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा की रिवायत में रहमतल लहुम के अल्फाज आए हैं। हज़रत इब्न जुबैर और उनके बेटे आमिर और उनके तरीक़ पर चलने वाले लोग अपने आप में इतनी क़ुव्वत पाते थे, इसलिए वो सोम विसाल रखा करते थे। उनके बारे में ये भी मरवी है कि जब वो इफ्तार करते तो पहले घी और मब्बर इस्तेमाल करते ताकि खाने के साथ उनकी अंतड़ियाँ जल न जाएं। हज़रत इब्न ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में मरवी है कि वो मुसलसल 7 दिन का रोज़ा रखते और 7वें दिन उन सब से कवी और सख्त मालूम होते थे। हज़रत अबू लालिया फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने दिन का रोज़ा फ़र्ज़ किया है, और जब रात हो जाए तो जिसका दिल चाहे खाए और जिसका दिल चाहे ना खाए। वला तुबाशिरुहुन्ना, हज़रत इब्न अब्बास फरमाते हैं कि जो शख्स मस्जिद में एतकाफ़ बैठे, ख्वाह रमज़ान का महीना हो या कोई और, उस पर अपनी औरत के साथ दिन और रात के वक्त मुबाशरत करना हराम है, यहाँ तक कि उसका एतकाफ़ पूरा हो जाए। हज़रत ज़हाक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इब्तिदा में जब लोग एतकाफ़ करते, जब उन्हें हाजत ज़रूरिया के लिए मस्जिद से बाहर जाना पड़ता, तो वो अपनी बीवियों से मुबाशरत कर लिया करते थे। इस पर अल्लाह ताला ने ये आयत करीमा नाजिल फरमाई, यानी एतकाफ़ की हालत में अपनी बीवियों के करीब न जाओ, ख्वाह तुम मस्जिद में हो या मस्जिद से बाहर। हज़रत मुजाहिद, कतादा और दूसरे कई मुफस्सरीन का यही कौल है। बस उलमा कराम का इस बात पर इत्तफ़ाक़ है कि मोतकिफ़ पर मस्जिद में बहालत एतकाफ़ मुबाशरत हराम है। अगर वह ज़रूरी हाजात के लिए अपने घर जाए तो उसके लिए इतनी मकदार ठहरना ही जायज़ है जिसमें वो अपनी हाजत और खाने से फारिग हो जाए। उसके लिए औरत का बोसा लेना और उसके साथ मुआनका करना जायज़ नहीं। अपने एतकाफ़ के सिवा किसी और काम में मशगूल ना हो, ना ही मरीज़ की इयादत करे। हाँ, अगर रास्ते में मिल जाए तो दरियाफ्त हाल कर सकता है। एतकाफ़ के अहकाम कुतुब फ़िक़्ह में मुफस्सल बयान किए गए हैं, जिनमें से बाज़ मुत्तफ़िक़ अलैह हैं और बाज़ में इख्तलाफ है। हमने भी अपनी किताब-उस-सियाम में उसके मसाइल बयान किए हैं। यही वजह है कि फ़ुक़हा किराम कुरान करीम की इक़्तिदा करते हुए रोज़ों के अहकाम के बाद एतकाफ़ के मसाइल ज़िक्र करते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में रोज़े के मसाइल ज़िक्र करने के बाद
اعتکاف کا بھی ذکر کیا ہے۔ اس میں روزے کی حالت اور رمضان کے آخری عشرے کے اعتکاف کی طرف اشارہ ہے، اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ثابت ہے کہ آپ رمضان کے آخری عشرے میں اعتکاف کیا کرتے تھے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے حریم ناز میں واپس بلا لیا۔ آپ کے وصال کے بعد آپ کی ازواج مطہرات بھی اعتکاف کیا کرتی تھیں، جس کا ذکر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کی حدیث میں ملتا ہے۔ حضرت صفیہ بنت حی اعتکاف کی حالت میں مسجد میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتی تھیں۔ ایک دن وہ آپ سے کچھ دیر محض گفتگو رہیں، جب واپس جانے کا ارادہ فرمایا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی آپ کے ساتھ چلنے لگے تاکہ آپ کو گھر پہنچائیں، کیونکہ یہ رات کا وقت تھا اور ان کا گھر بھی مسجد نبوی سے کچھ فاصلے پر تھا۔ راستے میں آپ کو 2 انصاری صحابی مل گئے۔ جب انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو تیزی سے چلنے لگے، اور ایک روایت میں ہے کہ وہ آپ سے شرم و حیا کی وجہ سے چھپ گئے۔ آپ نے فرمایا، ٹھہرو، جلدی نہ کرو، یہ میری بیوی صفیہ بنت حی ہیں۔ وہ یہ سن کر کہنے لگے، سبحان اللہ یا رسول اللہ۔ آپ نے ارشاد فرمایا، شیطان ابن آدم کی رگ رگ میں خون کی طرح گردش کرتا ہے، مجھے خیال آیا کہ وہ کہیں تمہارے دل میں بدگمانی پیدا نہ کرے۔ حضرت امام شافعی فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں اپنی امت کو تہمت کی جگہ سے بچنے کا درس دیا ہے، ورنہ یہ پاک باز صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بدگمانی کیسے کر سکتے تھے۔ اس آیت کریمہ میں مباشرت سے مراد جمع اور اس کے دوائی ہیں، یعنی بوس و کنار اور مانکا وغیرہ۔ اس کے علاوہ اپنی بیوی سے لین دین جائز ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف کی حالت میں اپنا سر مبارک اور پاؤں مبارک میرے قریب کر دیتے، میں ان کو دھو دیتی، حالانکہ میں حیض کی حالت میں ہوتی، اور گھر میں صرف ضروری حاجت کے لیے داخل ہوتے تھے۔ فرماتی ہیں کہ اگر گھر میں مریض ہو تو چلتے ہوئے اس کی مزاج پرسی کی جا سکتی ہے۔ تلک حدود اللہ، یعنی یہ جو رمضان کے بارے میں ہم نے بیان کیا ہے، اس کے فرائض اور احکام، جن میں بعض جائز ہیں اور بعض حرام ہیں، یہ سب اللہ کی حدود ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے قائم کیا ہے اور بذات خود بیان کیا ہے، پس تم ان حدود سے تجاوز نہ کرو۔ حضرت ضحاک اور مقاتل فرماتے ہیں کہ حدود اللہ سے مراد اعتکاف میں مباشرت کرنا ہے۔ حضرت عبد الرحمن بن زید ان سے یہ 4 حدود مراد لیتے تھے اور فرماتے تھے کہ ہمارے مشائخ کا بھی یہی قول ہے۔ کذالک یبین اللہ، جس طرح اللہ تعالیٰ نے روزے کے احکام اور تفصیل بیان کی ہے، اسی طرح باقی احکام بھی اپنے محبوب کی زبان پر بیان کرے گا تاکہ لوگ پہچانیں کہ وہ کیسے راہ ہدایت پر چلیں اور اس کی اطاعت کریں، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، هو الذی ینزل علی عبدہ آیات بینات، سورہ الحدید۔ وہی ہے جو نازل فرما رہا ہے اپنے محبوب بندے پر روشن آیات تاکہ تمہیں نکال لے کفر کے اندھیروں سے ایمان کے نور کی طرف۔ اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آگے کنٹینیو کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔